صدقے میں زاغرا ہو رہا ہے، تیرے صدقے میں زاغرا ہو رہا ہے۔ عزیزو، اب یہاں سے منظوم خراج عقیدت کے لیے سلسلے کی شروعات، اولاً نعت سرور کائنات، اس کے بعد انشاءاللہ مدح شہزادی کونین۔ پوری محفل ترہی مقاصد کے طور پہ گوہر شب چراغ عصمت کے عنوان پر ہونی ہے، جس میں ہندوستان کے مشہور و معروف شعراء کرام بارگاہ شہزادی کونین میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف فرما ہے، اور اس محفل میں مسلسل دور دراز کی مسافتیں طے کر کے یہاں تشریف لانے والی شخصیت، جسے ہندوستان بہت محبت سے حیدر کیرتپوری کے نام سے جانتا ہے۔ کیرتپور بجنور کی سرزمین کا وہ علاقہ ہے جہاں خوبصورت شاعری ہوتی ہے، بہترین سماعتیں خود بھی کیرتپور کی ہیں، جس سے میں بخوبی واقف ہوں، اس لیے کہ میری مسلسل کیرتپور کی سرزمین پر حاضری ہوتی ہیں۔ وہ سماعتیں جو مصروں کا لطف لیتی ہیں، وہ سماعتیں جو شعر کا وزن پہچانتی ہیں، وہ سماعتیں جو شاعری کی نہج سے بخوبی واقف ہیں، اس سرزمین سے تشریف لائے ہیں محترم جناب حیدر صاحب کیرتپوری۔ میں ان کی خدمت میں بڑے ادب سے گزارش گزار ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں اور نعت سرور کائنات سے سلسلے کی شروعات کریں۔ کاتب تقدیر نے جس دم نوشتہ لکھ دیا، تقدیر نے جس دم نوشتہ لکھ دیا، پہلے سودائی لکھا پھر نام میرا لکھ دیا، جب میرے مولا نے دیکھا تو خود اپنے ہاتھ سے میرا دیوانہ ہے آگے اور اتنا لکھ دیا، میرا دیوانہ ہے آگے اتنا لکھ دیا۔ ایک صلوات پڑھے محمد، نعت کے مطلع چند شیر پیش کر رہا ہوں۔ ملایا فرمائے دو جہاں میں سرور کونین کا ثانی نہیں، وہ جہاں میں سرور کونین کا ثانی نہیں، اور کوئی شکل و صورت اتنی نورانی، دو جہاں میں سرور کونین کا ثانی نہیں، کیا کہنے، واہ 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 واہ، اور کوئی
شکل و صورت اتنی نورانی نہیں، خود خدا نے کہہ دیا قرآن میں یہ صاف صاف، خود خدا نے کہہ دیا قرآن میں یہ صاف صاف، جو محمد کا نہیں وہ شخص ربانی بہت اچھا ہے نہیں، بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ، خود خدا نے کہہ دیا قرآن میں یہ صاف صاف، جو محمد کا نہیں وہ شخص ربانی بہت نہیں اچھا ہے، واہ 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 واہ، اور یہ شعر بھی خاص طور سے نظر کر رہا ہوں، دشت ہو یا ہو سمندر، آسماں ہو یا زمین، دشت ہو یا ہو سمندر، آسماں ہو یا زمین، کس جگہ محبوب دو عالم کی سلطانی نہیں، مسئلہ بخشش کا ہو ہجرت کا ہو یا جنگ کا، بات ان کی کون سی اللہ نے مانی نہیں، بات مسئلہ بخشش کا ہو ہجرت کا ہو یا جنگ کا، بات ان کی کون سی اللہ نے مانی نہیں، اور تو کچھ غم نہیں مجھ کو یہی افسوس ہے، اور تو کچھ غم نہیں مجھ کو یہی افسوس ہے، شان حیدر اب بھی کچھ لوگوں نے پہچانا نہیں، حیدر اب بھی کچھ لوگوں نے پہچانی نہیں، دو جہاں میں سرورے کونین کا ثانی نہیں، اور کوئی شکل و صورت اتنی نورانی نہیں،